أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا خلوا إلى شياطينهم وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. قالوا إنما نحن مستهزئون. آمنت بالله صدق الله العظيم. آمنت بالله صدق الله العظيم. पहले हम आसान तर्जमा करेंगे. मैं पनाह चाहता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से, अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम फरमाने वाला है. वइज़ा और जब, देखो हमने पीछे पढ़ा कहा जाता है उनसे, यहाँ नहीं, यहाँ देखो तर्जमा चयन होगा. वइज़ा लकुल लज़ीना, और जब मिलते हैं, लकुल हो गया मिलते हैं, अल्लज़ीना लोगों के साथ. अब यहाँ से लकुल लज़ीना ये लफ्ज़ पहचान कर रखने चाहिए. अगर तर्जमा हम लिखेंगे उस तरह हमें पता तो चलेगा, लेकिन लफ्ज़ पहचाना नहीं जाएगा. हमने लफ्ज़ पहचानना है, कोशिश करनी है, क्योंकि कुरान में ये लफ्ज़ चलेंगे आगे पीछे. 36 अल्फाज हैं बोली उर्दू के, 26 है मेरे ख्याल में कुरान ये अरबी की 26 ही है, इसकी ज़्यादा है 28 है. वइज़ा, और जब लकुल लज़ीना मिलते हैं उन लोगों के साथ, उन लोगों के साथ मिलते हैं आमन ईमान वालों के साथ. कालू कहते हैं, क्या कहते हैं? आमन्ना, हम ईमान लाए. मतसिला है ना, और मन्ना तशदीद भी है और ये अलिफ भी है. आमन्ना गुना भी कर रहा हूँ, बढ़ाना भी है इसकी बराबर. क्या कहते हैं? हम ईमान लाए. यानी अब देखो इनकी चालबाजियाँ मुनाफिकों की देखो. अब तक तो इनको कहा जाता था फसाद मत फैलाओ या ईमान लाओ. अब यही इधर से सवाल कर रहे हैं. और जब मिलते हैं ईमान वालों के साथ, क्या वइज़ा, और जब लकुल लज़ीना मिलते हैं उन लोगों के साथ आमानों के ईमान वालों के साथ, कालू कहते हैं आमन्ना, हम ईमान लाए. ऐसा सा उन्हों ईमान अशमून हुई. अल्लाह ताला कुछ आग रसूल कुछ आग अशून अशू बराबर हुई. तो इसी तरह मगर आगे अल्लाह तबारक ताला क्या फरमाते हैं? वइज़ा खलौ, और जब खलौ अकेले, अलायदगी में खलौ इला शयातीनिहिम, उन जो उनके पीछे रहबर होते हैं, शयातीन रहबर, इनके जो सरदार होते हैं. क्योंकि शयातीन का लफ्ज़ जो आया है कुरान में वो इंसान के लिए भी आया है, जिन के लिए भी आया है. लेकिन जो इंसान को भटकाते हैं ना कुछ लोग, इंसान को राह हिदायत से दूर करने की कोशिश करते हैं, वो उनके सरदार होते हैं. और जब अकेले में मिलते हैं शयातीन सिफ्त लोगों के साथ, कालू कहते हैं इन्ना मअकुम, हम तुम्हारे साथ हैं. क्या इनके साथ कहते हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, इनको कहते हैं हम तुम्हारे साथ हैं. इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, हम इनके साथ महज मजाक करते हैं. क्या हम सिर्फ मजाक के लिए इनके साथ शमूलियत जो कर रहे हैं ईमान वालों के साथ, सिर्फ मजाक है. मजाक के अलावा कोई शमूलियत हमारी है ही नहीं इनके साथ. यानी ये देखो क्या अब मुनाफिकों का ये अभी ये रुकू पूरा मुनाफिक पर है, क्योंकि पीछे से आपने देखा वो मिनन नास मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाह, लोगों में कुछ लोग हैं जो कहते हैं हम ईमान लाए अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन पर. अल्लाह फरमाता है वमा हम बिमुमिनीन. आयत में ही सवाल है, आयत में जवाब है. युखादिऊनल्लाह वल्लज़ीना आमनू वमा यक़ूलूना इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून. धोखा देते अल्लाह को और ईमान वालों के साथ. अल्लाह फरमाता है वमा यक़ूलूना इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून. वो धोखा किसी को नहीं देंगे अपने नफ्स के सिवा, क्योंकि वो शऊर
نہیں رکھتے. کیوں نہیں رکھتے؟ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا. اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر جو ہے بیماریاں پیدا کی. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا. اس میں اضافہ کر رہا ہے. ان کے دلوں میں بیماریاں ہیں، اللہ اس میں اضافہ کر رہا ہے. جو مانگو گے اللہ سے وہ دے گا. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. کیونکہ ان کے لیے عذاب ہے دہکتا ہوا، دردناک، سخت عذاب، کیونکہ وہ جھوٹ بولتے تھے. یکذبون، کذب کرتے. آگے کہا جاتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، فساد مت پھیلاؤ زمین کے اندر. وہ کہتے ہیں قالوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، ہم اصلاح کرنے والے ہیں. اللہ فرماتا اَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَٰكِن لَا يَشْعُرُونَ. خبردار ہو جاؤ، یہی لوگ فساد کرنے والے ہیں لیکن شعور نہیں رکھتے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، ان سے کہا جاتا ہے ایمان لاؤ جیسے ایمان لائے لوگ. قالوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ، کیا ہم ایمان لائے جیسے ایمان لائے بیوقوف. اللہ فرماتا ہے أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَٰكِن لَا يَعْلَمُونَ. خبردار، یہی بیوقوف ہے یہ کہ عقل علم نہیں رکھتے. اب یہاں پر یہ لوگ ہی ادھر سے کہہ رہے ہیں وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، اور جب ایمان والوں اس کے ساتھ ملتے ہیں قالوا مائی پڑا اب ہم نے توبہ کی، اب ہم واپس آ گئے، اب ہم نے وہ رات چھوڑ دی، اب ہم دوبارہ اب یہ چاپلوسی باتوں سے پھر ایمان والوں کو پھنسانے کی کوشش کرتے. دیکھیے اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے ساتھ ساتھ، دیکھیے ابھی مدینہ میں نیا نیا اسلام پھیلا اور یہودی نصارہ اور عیسائی وغیرہ وہاں پر علماء کرام تھے، ان کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے کیونکہ جاہل مدینہ کے جاہلوں کو یہی چلا رہے تھے. اب جب یہاں آ کر اسلام نے ان کے بھانڈے پھوڑ دیے کہ انہوں نے جب کیا ہے وہی یہاں لکھا تھا شراب مت دیو، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے یہ مت کاٹ ڈالا کیونکہ یہودی علماؤں نے مت کو کاٹ ڈالا. شراب پیو، زنا مت کرو، انہوں نے مت چھپایا. جیسے قرآن کریم ہے، اس کی اللہ تعالیٰ نے حفاظت کا ذمہ لیا. إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّهُ لَهُ الْحَافِظُ. ہم نے اس کو نازل کیا، ہم ہی اس کی حفاظت کریں. اللہ نے اس ذکر کو نازل کیا، اگر ادھر سے مٹایا جائے گا لیکن حافظوں کے دلوں میں کیسے مٹاؤ. اب انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اپنی کتابوں کو پکڑا، اس کو لکھا جو مت والا، دوسری کتاب میں شراب پیو، زنا کرو، مطلب اسی طرح جو اچھی مطلب خطرناک چیزیں تھیں ان کو نکال کر باہر کی اور دوسری کتاب تیار کی، اس کو چھپا دیا. اب یہ قرآن کریم کیونکہ اس کی اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے قیامت تک اس کو کوئی بدل نہیں سکتا، کوئی چھیڑ نہیں سکتا ہے، اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا ہے. اور اب یہ کیا کر رہے ہیں وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا، اور ملتے ہیں ایمان والوں کے ساتھ کہتے ہیں ہم نے ایمان لایا. وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ، اور جب ملتے ہیں اکیلے میں اپنے شیطان سے دوستوں کے ساتھ جو ان کے سردار ہوتے ہیں، جو ان کو چلا رہے ہوتے ہیں، جو ان کی باغ دوڑ اپنے ہاتھ میں رکھتے تھے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا یہاں؟ انہوں نے کہا کہ ہم تو، لیکن قالوا انما نحن مستهزئون، وہ کہتے ہیں ہم تو ان کے ساتھ محض مذاق کرتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں اس کا برابر جواب دے گا کہ اللہ ہی ان سے مذاق کرتا ہے. اور انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. کوئی سوال اس کے بارے میں پڑھانا چاہتا ہے کوئی؟